ایک کلاس میں آپ نے فرمایا تھا کسی کے سوال پوچھنے پہ کہ اگر کوئی عورت آگے ہاتھ بڑھا دیتی ہے تو ہم سوال سلام کر سکتے ہیں، اس کا ہینڈ شیک کر سکتے ہیں، تو آپ نے فرمایا تھا کہ پہلے تو ان کو بتا دینا چاہیے، اگر پھر بھی وہ کر دیں تو ان کو امبیرس نہیں کرنا چاہیے، تو یہ عورتوں کے لیے بھی یہی اپلائی ہوتا ہے؟ عورتوں کو تو نہیں اپلائی، مردوں کو امبیرس بھی کرتے پھرو، کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں ٹھیک ہے.